مولوی ہوئی جوش کہہ بیٹھے جن بے نماز نے سارے سور نے وہ مولوی ہوئی تقریر مکائی کسے ہاکی چکی کسے ڈنڈا چکے یا کسے چھوی فڑی کسے کواڑی فڑی کسے بندوق فڑی آ گئے مولوی ہوا کول تے بندے بھی اکے ہوندے نے یہو جہ مولوی نو سد کے انہاں بندیاں نے کہا کتے گیا تو آڈا مولوی سارے کیا جی اے سانو سور آخی ہے جی ایک نے حلوا بھی پھڑے ابھی اور سانو سور آخی ہے جی نہیں میں تو نہیں آخیا وہ تھی آخیا آدھا تصا کبھی عید بھی نہیں پڑی پڑی دی ہے آدھا سر تھی کہتے ہو منو خطرہ کدھر میں سور پہ نہیں لیا لگا پاسا مار جانا عالم دا کی فرق قرآن چھڈ کے تو مقتدیاں دیا فوجیاں سے توکل کرنا لیا چھٹ گیا تینوں قرآن دی کی سمجھے اس قرآن نو سمجھ نہیں تے کربلا دی مٹی نو چوم کے وے اس قرآن نو سمجھ نہیں میرے نبی دی سیرت دے بوئے تے ڈہ کے وے اس قرآن نو اگر سمجھ نہیں میری خدا دی توحید وچ وڑ کے وے میں لے گیا اپنے خاص بندے اچھا بھائی منو تہاڈے اور موڑ دا نہیں پتا ساڑھے دس ہو گئے نے میں میرا جو نبی کا بوا لال لگا تو اڈا کی خیال ہے کوئی نیندر شیندر کوئی ایسی ویسی کوئی متے پی ہوئی ٹھوٹھی آخے آجا میرے بالما تیرا ہی انتظار ہے چڈو یہاں کھیرا چھیرا نو وہ صحیح گل والے پاس آؤ سبحان اللہ دی آسرا دیرا دا ویلا سارا مکہ ستا پیا لا بھائی ہوں میں کوئی یہو جی دوائی نہیں دینی ہوں سنو نو منشن ہوں کچھ نہیں آتا نال ہوں گلیں مک گئی نے جنا کھادا سی اثر مک گیا سبحان اللہ دی آسرا کمزوری کھولو رسول اللہ پڑو صلی اللہ علیہ وسلم فرمانے نے میں امیانی دے کر ستا پیا ادھی رات اگے ادھی رات پیچھے انشاءاللہ ویلا آئے گا نہیں لام ساری رات نہیں رات تھوڑے جہی سے اندر کتوں تو کتنے تک مسجد لہارا میلا مسجد لفظ مکے دیا اچیا اچیا نیلے مکان چوں لے کے ملک شام پہاڑا دے سینٹر اندر میں لے گیا میں جبریل امین نے تلیا نو گوسا دیتا آؤ میں تمہیں تھوڑی جی تاریخ سنا لا گرمی کا مہینہ سی سوموار کا دن سی طائف کی بستی تو واپ کر کے آئے عبدی علیل نے مار مار کے لو لوہان کر دیتا ہمت کر جان دی نہیں تے علی دی بھین بھی بھین ہی سی کار چار پائی سے لیٹ گئے زخمہ دی چدر لے کے امت دے غم لے کے لیٹ گئے ادھی رات اگے ادھی رات پچھے جاگن والا اے پہلے سمان سے آئے اجے سوتے آتے سماؤ سکان دو تبوابن ایک ایک دروازہ آسمان دا کھلا ہے اللہ دا جبرین ارے آ میکائیل پورا اٹھا فرشتے آ رہ چکے اسی اسی بھی ارا ہو جنت یا در ہو گیا تو بھی آ اے میرے پہاڑا چرانا نالے ہو فرشتے ہو ارا ہو اے سمندرا دیا تھلا تے بند مار کے حفاظت کرنا لے ہو تسی بھی آؤ فرشتیاں دا ٹھٹ لگ گیا کدی آدم دے پتلے ویرے لگا سی اج دے واسطے لگا جی خاطر انہیں آدم نو سجدہ کرایا سی دس دے کیا کیوں سدی آئی قیامت آن لگی ہے کیوں سدی آئی پہاڑ پھاڑوں کیوں سدی آئی
میچر لاؤں میں. آندا نہیں ارے آ جبریل جنت میں ٹر جا, 40,000 براق کھلوتا ہے جڑا تینو چنگا لگتا ہے, جڑا سمجھے کہ میرے نبی نو ٹکدا بہت سونا ہے, وہ براق لے جا بوئے تے کھڑکا, بوا نہ کھڑکائی ستا ہویا میرا یار ہے, زخمہ نہ لیتیا ہویا ہے, بوا نہ کھڑکائی, براق بوئے تے بندے میکائیل نو نال لے جا, 70,000 فرشتہ تو لے لے میکائیل, 70,000 فرشتہ تو لے لے براق نال لے جاؤ, براق بوئے تے کھڑکا, جبریل ست تینو نہیں پھاڑن دینی, میں پھاڑا گا کیونکہ تیرا بھی رب اودا بھی رب ادا ادب میں کرنا ہے, ساتوں نے پھاڑی جبریل اندر آ اٹھائی نہ تلیاں نو چوم دیکھ تیرا پہنچے گا اٹھا میں پیا میرے امیرا تھک جائے گا بوئے. جبریل امین آئے تلیاں نو گوسا دیتا, میں ان تفصیل اتنی جانا ورنہ کئی رات میں جان گیا, اٹھے فرمایا بھائی آئی آ جی بولنا نہیں اتوں دیکھو اتوں دیکھیا کیا میں اندر کی آخنا آ جا پھر بڑا سونا ٹائم رات ہری پہ چلے جنت میں سجا دیتی ہے پرونا سدیے اچیش کرنا پہنتا ہے, میں اچیش کا محتاج نہیں پر اج میں بڑی بہارا بنائی نے اتنا سے اٹھ زخمہ دی تینوں بڑی تکلیف ہے مینو بھی تکلیف ہے, زخم تینوں نہیں میری توحید نو آئے نے اتنا اٹھ اتنا اٹھ بڑی مار کھاتی آہو بڑی کھاتی ہے کدی کو کھاتی ہے تین والے بےوش کو پتھر مارے میرے سر سے مارا تو لا کے پیرتی ہے تنیا دکھ میرا ایک ایک زخم ہو گیا لو نال میں پجیا پیا بڑیا پیڑا نے. اچھا پھر آ میرے کو آ تینوں مرم لاوا آ تینوں میں دوائی دیا, نہیں منو دوائی کی لوڑ نہیں منو پٹی کی لوڑ نہیں میرے ٹیکے کی لوڑ نہیں منو شفا کی لوڑ نہیں. اچھا دس سرکا بھی لوڑ ہی اگر جی لوڑ دسا گا تو منے گا اگر اج تے مننی پینی ہے تینو سد جو بیٹھا میری خدائی پہ اڈیق بھی ہے منگ کی منگنا تے پھر آخیا میں آؤں گا اور نام منانگا تو سدیا لہذا اور مننی پے گی آہو میں منا گا تو میرا لاڈلا رسول ہے تینو پیدا نہ کرتا نہ جہان نہ بنا تینوں نہ پیدا کرتا نبیا نبوت نہ دینا تینوں نہ پیدا کرتا نہ سورج چاڑتا نہ ڈوبتا نہ باغا بہار آتی نہ سزا آتی نہ ماوا جنم دیا نہ بڑھیا ماوا جوانا دیا لاشا دیا تیرے لیے سب کچھ کیتا ہے. اچھا یہ میری من ہے تو میری امت کا کی بنے گا میری امت کی گل کر میں اپنے آپ نہیں آیا جی تینوں نہ منا میں گارا چ بھی امت کرتا رہا گانے کھاوے کا تباف بھی کرتا رہا امت کرتا رہا میں ماں نے جدو جمے موت بھی امت کی اج میرے زخم بھول گئے نے جی امت معاف کر دیں اج مینو پیڑا مک جان گیا جی امت کی گل کر دیں میرے زخم ہی نہیں جی امت کی گل کر دیں آدھا اٹھ میں شرطی عدالت اندر امت ہی تو کر دے جی رامتی میں کرتا جا گئے نہیں لے گئے جدو سدیے پھر نخرے بھی چلے گئے کچھ تو چلے گئے وہ تو سارے منگا اچھا امت میں بخش دیا گا ہوں اتاؤ تیاری کرو کاکا میرے سامنے نماز نہیں کیوں بیٹے ہاں اتاؤ سرور دو عالم محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سالی کم لیا اپنے موڈے تے رکھی اتاؤ بولو چنگا پھر تم آ میں چلنا اچھا تو چل میں آیا اٹھتے جبریل امین نے عرض کی تھی میں ان شاء اللہ تمہیں صحیح واقعہ سناوا گا جنہ بھی سنا سکیا ان شاء اللہ ساری رات دنیا سوتی رہی مسلمان بھی سوتے رہے کافر سوتے ہوئی سن
ਜਾਂ ਉਹ ਜਾਗਦਾ ਜਾਂ ਇਹ ਜਾਗਦਾ। ਬਾਹਰ ਨਿਕਲੇ ਹੀ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਜਿਬਰੀਲ ਇਹ ਕਿਹੜੀ ਸਵਾਰੀਆਂ ਦੀ ਆਰਤ ਕੀਤੀ ਜਨਾਬ ਬੁਰਾਖ। ਫਰਮਾਇਆ ਕਿਵੇਂ ਆਉਂਦੀ ਆ? ਲਓ ਭਾਈ ਜਿਬਰੀਲ ਨੂੰ ਬੁਰਾਖ ਦੀ ਗੱਲ ਸੁਣਾ ਲਓ। ਚਾਲੀ ਹਜ਼ਾਰ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਮੇਰੀ ਇਹ ਦੁਆਬ ਦੇ ਨਿਗਾਹ ਪਈ, ਜਿਹੜਾ ਸਾਰਿਆਂ ਵਿੱਚੋਂ ਮਾੜਾ, ਜਿਹੜਾ ਸਾਰਿਆਂ ਵਿੱਚੋਂ ਲਿਸਾ, ਜਿਹੜਾ ਸਾਰਿਆਂ ਵਿੱਚੋਂ ਘੱਟ ਲਿਬਾਸ ਵਾਲਾ। ਮੈਂ ਜਦੋਂ ਇਹਦੇ ਕੋਲ ਗਿਆ ਇਹ ਚੰਮ ਚੰਮ ਉੱਚੀ ਉੱਚੀ ਰੋਣ ਲੱਗ ਪਿਆ। ਮੈਂ ਜੀ ਕੰਢ ਤੇ ਹੱਥ ਰੱਖ ਕੇ ਗਿਆ, ਉਹ ਤੂੰ ਕਿਉਂ ਰੋਣਾ? ਇਹ ਆਂਦਾ ਮੈਂ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਰੋਣਾ, ਮੈਂ ਵੀ ਸੋਹਣਾ ਹੁੰਦਾ ਮੈਨੂੰ ਤੂੰ ਵੀ ਵੇਂਦਾ, ਮੈਂ ਵੀ ਕੱਪੜੇ ਪਾਏ ਉੱਤੇ ਮਿਲਾਜ ਯਾਰੇ ਚਾਹੁੰਦਾ। ਮੇਰੀ ਹਾਲਤ ਹੀ ਬੜੀ ਅਜੀਬ ਰੋਣਾ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਆ, ਮੇਰੇ ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਨਸੀਬ ਕਿੱਥੋਂ? ਇੰਨੀ ਗੱਲ ਹੋਈ ਹੈ ਲਾਂਦਾ ਜਿਬਰੀਲ ਤੈਨੂੰ ਚੰਗਾ ਲੱਗਣਾ ਕਿ ਨਹੀਂ? ਮੈਨੂੰ ਇਹ ਚੰਗਾ ਲੱਗਦਾ। ਕੌਣ ਏ ਜਿਬਰੀਲ? ਨੇ ਹੌਲੀ ਜੀ ਕਿਹਾ ਮੀਕਾਈ ਲੂਰਾ ਸਲਾਮ ਕਰ। ਅਸਲਾਮ ਵਾਲੇਕਾ ਯਾ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾ। ਵਾਲੇਕੁਮ ਸਲਾਮ ਜਿਬਰੀਲ। ਇਹ ਕੌਣ ਨੇ ਜੀ? ਇਹ ਮੀਕਾਈਲ ਏ। ਇਹ ਮੇਰੇ ਰਾਹ ਤੋਂ 500 ਸਾਲ ਦੇ ਰਾਹ ਤੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਅੱਗੇ ਇਹ ਮਿਲੇਗਾ। ਇਹਦੀ ਡਿਊਟੀ ਨਹੀਂ ਪਾਣਾ ਹੈ ਯਾ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾ। ਇਹਨੂੰ ਪਤਾ ਹੁੰਦਾ ਕਿੱਥੇ ਪਾਣਾ ਕਿੱਥੇ ਨਹੀਂ ਪਾਣਾ, ਕਿੱਥੇ ਕਿੰਨਾ ਪਾਣਾ ਕਿੱਥੇ ਕਿੰਨਾ ਪਾਣਾ। ਅੱਛਾ ਮੀਕਾਈਲ ਇਕੱਲਾ ਆਇਆ? ਨਹੀਂ ਯਾ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾ, 70,000 ਫਰਿਸ਼ਤਾ ਮੇਰੇ ਮਗਰ ਏ। ਮੈਂ ਬੁਰਾਕ ਦੀਆਂ ਕਦਮਾਂ ਵੱਲ ਆਵਾਂਗਾ। ਜਿਬਰੀਲ ਬੁਰਾਕ ਦੇ ਸੱਜੇ ਪਾਸੇ ਆਏਗਾ, ਤੂੰ ਉੱਤੇ ਬੈਠੇਗਾ। ਸੁਣਿਆ ਬੁਰਾਕ ਇਹਦਾ ਇੱਕ ਕਦਮ ਉੱਥੇ ਪਹੁੰਚੇਗਾ ਜਿੱਥੇ ਮੁਸਤਫਾ ਤੇਰੀ ਨਿਗਾਹ ਪਹੁੰਚੇਗੀ। ਤਿਆਰੀ ਕਰੋ। ਅੱਛਾ ਅੱਛਾ ਮੈਂ ਪਹਿਨਾ। ਦੋ ਵਾਰੀ ਫਰਮਾਇਆ ਅੱਛਾ ਮੈਂ ਬੈਠਣਾ। ਜਿਬਰੀਲ ਨੇ ਕਿਹਾ ਨਹੀਂ, ਚਲੋ ਖਾਨੇ ਕਾਬੇ ਚਲੋ। ਖਾਨੇ ਕਾਬੇ ਗਏ, ਫਰਿਸ਼ਤਿਆਂ ਸ਼ੱਕੇ ਸਦਰ ਕੀਤਾ, ਰਹਿਮਤਾਂ ਬਰਕਤਾਂ ਸੀਨੇ ਵਿੱਚ ਭਰੀਆਂ। ਬਾਹਰ ਦੇ ਮੁਲਕ ਨਹੀਂ ਜਾਇਆ ਜਾਂਦਾ ਜਿੰਨੀ ਦੇਰ ਵੀਜ਼ਾ ਨਾ ਲੱਗੇ। ਇਹ ਹੁਣ ਦੂਜੀ ਦੁਨੀਆ ਵਿੱਚ ਚੱਲੈ, ਇਹ ਗੋਇਆ ਇਹਨੂੰ ਵੀਜ਼ਾ ਲੱਗਣ ਲੱਗਾ ਅਗਲੇ ਜਹਾਨ ਦਾ, ਨਾਲੇ ਵੀਜ਼ਾ ਇਹਨੂੰ ਤਾਂ ਲੱਗਣ ਲੱਗਾ ਭਾਵਾਂ ਮੇਰੇ ਅੱਲਾ ਦੇ ਹੱਥ ਵਿੱਚ। ਜਿੰਨੀ ਦੇਰ ਮਰਜ਼ੀ ਰੱਖੇ, ਰਾਤ ਦੀਆਂ ਘੜੀਆਂ ਰੱਖੇ, ਭਾਵੇਂ ਉਮਰਾਂ ਰੱਖੇ, ਕਾਮੇ ਵਾਲੇ ਨੂੰ ਕੌਣ ਪੁੱਛ ਸਕਦਾ ਕਿਉਂ ਕਮਾ ਲਾਇਆ ਜੀ? ਬਹਰਹਾਲ ਚੱਕੇ ਸਦਰ ਰਿਹਾ, ਸਰਕਾਰ ਨੂੰ 3 ਕੱਪੜੇ ਪੇਸ਼ ਕੀਤੇ ਗਏ। ਜਿਬਰੀਲ ਅਮੀਨ ਦੇ ਹੱਥ ਅੰਦਰ ਸੋਨੇ ਔਰ ਚਾਂਦੀ ਦੇ ਥਾਲੇ ਵਿੱਚ 3 ਪਟਕੇ, ਇੱਕ ਤੇ ਲਿਖਿਆ ਹੋਇਆ ਬਮਾਰ ਸਲਨਾ ਕਾ ਇਲਾ ਰਹਿਮਤ ਲਿਲ ਆਲਮੀਨ। ਪੰਨੂ ਅੱਜ ਦੀ ਰਾਤ ਤੂੰ ਸਾਂਘਿਆ ਓਏ, ਤੂੰ ਬੜਾ ਜ਼ਾਲਮ ਹੈ। ਕਾਸ਼ ਤੂੰ ਜਾਗਦੋਂ ਜਾਮੀ ਕੋਲੋਂ ਕੁਝ ਸੁਣ ਲੈ। ਫਟਕਾ ਬਣੇ ਕਿਹੜੇ ਰੰਗ ਦਾ? ਗੇਰੀ ਰੰਗ ਦਾ। ਦੂਜਾ ਬੜਗਾ ਬੇਜਗੀ ਦਾ ਉਹਦੇ ਲਿਖਿਆ ਸੀ ਮਾਰ ਚਲਨਾ ਕਾ ਸ਼ਾਇਦ ਆਉਂ ਮੁਬਸ਼ਰ ਆਉਂ ਨਜ਼ੀਰਨ ਵਤਾਏ ਅਮਨ ਅੱਲਾਏ ਬੇਦ ਨਹੀਂ ਮਸਰਾਜਾ ਮੁਨੀਰਾ। ਇਹਨੀ ਕਾਇਲ ਨੇ ਦਿੱਤਾ ਕਿਹੜੇ ਰੰਗ ਦਾ ਸੀ? ਕਾਲੇ ਰੰਗ ਦਾ। ਤੀਜਾ ਪਟਕਾ ਦਿੱਤਾ, ਇਹਦੇ ਤੇ ਪਤਾ ਕੀ ਲਿਖੇ ਅਸੀਂ? ਕਦ ਜਾਰ। ਇਹ ਕਿਹੜੇ ਰੰਗ ਦਾ? ਚਿੱਟੇ ਰੰਗ ਦਾ। 3 ਪੱਗਾਂ ਪਾਈਆਂ, ਬੁਰਾਕ ਦੀ ਲਗਾਮ ਫੜੀ ਗਈ, ਪੈਰਾਂ ਦੀ ਰਕਾਬ ਮੀਕਾਈਲ ਨੇ ਫੜੀ, 70,000 ਫਰਿਸ਼ਤਾ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਦੇ ਸਿੱਖ ਬਰਾਬ ਦੇ ਗੁਰੂ ਸੱਲ੍ਹਾ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਨੇ ਕਦਮ ਰੱਖਿਆ ਤਾਂ ਫਿਰ
بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع البصير. رقاب وچ پیر پا کے پھر کڈ لیا جبریل آندے کی کیتا جے میکائیل آندے کی کیتا جے اللہ بھی آندے کی پیا کرنا میں تے تینوں بلانا پیا لیلم المسجد الحرام لیلم ساری رات میں رات تھوڑے جہیں سے اندر برارت کیتی یا اللہ میں رقاب وچ پیر پایا وی اے تے پھر کڈ لیا میں نخرے نہ مکھاوا میں کدو آ کے کھڑا کوئی پیا کرنا جے کھڑے آئی تے پھر من میری گل اللہ میں منا کی منا میں عرض کیتی میرے اللہ میرے واسطے تے برا کاندائی میں وعدہ کر میری امت کو سراب تو کیویں گزرے تو الوا کھا کے خوش ہوں بس رون آ اپنی قسمت تے دکھ ہوندا ہے اپنے نصیبا تے اے وے اے کنج گئے نے زخماں نال گئے نے او تو کھا پی کے بس چپ اللہ فرمانا میں وعدہ کرنا تو آ دے زینا نا وعدہ کر میرے نال اللہ میں وعدہ کرنا میں چردی عدالت ہوئے گی بزرات میں لواں گا تیری امت جدو ترے گی وعدہ کرنا جبریل پر بچا دے وے گا امت لنگ کے جائے گی اے میرے نبی دی امتے تیرے تیر ہونگے جبریل دے پر ہونگے آئی تیرے پیرا تھلے سڑکاں نے گلیاں نے بسترے نے بازار نے ہٹیاں دے تھڑے نے انشاءاللہ انشاءاللہ اسی لاکھ گناہگار سہی آخر نبی دے دیوانے آ جگراتا ایویں ہی نہیں کٹیا جاندا گھر ایویں ہی نہیں چھڈے جاندے اور ایویں ہی اپنے آپ کو اللہ دے دربار اندر نہیں بٹھایا جاندا جنی دیر نبی دا عشق نہ ہوے انشاءاللہ جبریل نے پرا تو لنگے چل بھائی باہ اٹھے لے میں بہ جانا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا براق اڑتا جانا اڑتا جانا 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 مینو اج لگتا زمین لویٹیاں گئی جنگل لویٹے گئے پہاڑ نستے نے پے ایک بات مینو بڑی خوشبو آئی میں جبریل نو کیا روپ روپ مینو دس خوشبو کدھر آدھی اے اج رات دی گل خوش نصیب نہیں تو نبی دیاں گلاں تے سننا ہے او جی ہوندیاں اج رات دی قدر پوچھنیاں قبر والیاں نوں اج رات دی قدر پوچھنیاں جڑے ہتھی ٹورے نہیں انہاں نوں جبریل امین میں اونی دے ٹورنا نہیں انہوں دا سے خوشبو کدروں ہوندی ہے کیونکہ آزار کستوری تو افضل دے میرا ہی پسینہ ہے اے او جی خوشبو میں کدی نہیں سنگی کتوں آئی عرض کیتی لے نورے یاو من آیاتنا انہو او السمیع البصیر براق رکیا ہویا اج دی راتی جبریل گل پیا سناندا ہے میرا آقا گل پیا سنتا ہے تو ستا ہے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم موسیٰ علیہ السلام دی منن والی غریب عورت فرمایا اچھا پھر آم نے ساتھ لیا انہوں دربار اندر فرمایا اچھا حضور دی عادت تھی اگو ہنگارا پر اندر انہوں ہنگارا ہی اندر ہو نا کوئی بولدا ہوئے اچھا جی کئی انہوں عادت جے بولیے تھے چوپی رندے جے اے نہیں پتا لگدا ایک ٹھوئے اندر سجے نے کے صحیح نے نبی دی عادت اپنا کوئی نکاح گل کرتا سی اچھا باقاعدہ بخاری شریف میں موجود ہے سرکار دا چہرہ پاک بھی اوویں ہی ہو جاندا سی مثلا کسے گل سنانی نا خوشی دی ہسنا اچھا جی کسے غم دی گل سنانی غم وچ آ جانا اچھا جی کسے کوئی خوشخبری دینی
اچھا اگلے دے نال نال تلنا کہ پھر اگلا بھی آندا سی میری سن دے نے میری سن دے نے میری سن دے نے اوے تو نبی دی ایہو جی عادت نہیں اپنا سکدا تیری ماں تیرے نہ بولے تیرا بوٹا سکیا ہے تیری زنانی تیرے نہ گل کرے نہ چھپکار منو پتہ ہے تیرا پتر تیرے نہ گل کرے سیدھے بو گل نہیں کردا تیرے نہ جامی اوری گھر کر متھے دے مچ تلو ہی پال لینا بڑے کچھ خوالا پے جائے او تو اپنا منہ نہیں صحیح رکھ سکدا اے گلا مولوی نہیں او دس دے فقیر دس دے نے بڑی امین تو جو بعد انہاں گلاں دا پتہ لگدا ہے اے او دا شکر ہے او دا شکر ہے میں تے کسے دی خاک کیا تھی اچھا جبرائیل پھر یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پھر آنوں آندا کلمہ چاڑو بیبیاں دی میں کلمہ نہیں چھڑنا پھر آن نے دربار اندر لٹا لیا ہتھاں اندر بھی لوہے دیاں میخاں پیراں اندر بھی لوہے دیاں میخاں پھر آن درباروں تھلے آیا آندا ایک داری اقرار کر او دا انکار کر اے بیبیاں دی میں او دا انکار نہیں کرنا پھر آن نے دودھ پیندا ہویا بچہ بلایا ماں دی چھاتی تے رکھ کے کھو دتا اینوں ہلے بھی انکار کر اے آندی ہے میں نہیں کرنا ایدی تھی بھی کو دیتی ماں نے انکار نہیں کیتا بولو موسا علیہ سلام لنگے فرمایا صبر کر کوئی تو تے چلا تیری گل کرانگا اے آندی ہے نالا میری گل نہ کرے ہو بدے کی دکتری کھوئے نہ پہ جائے یا رسول اللہ اے اس جیبی بھی قبر چھوڑ کو آ مومنہ ولیاں تیرہ عالمہ صحیح عالمہ دروے شادیاں قبرہ وچوں خوشبواں آندیاں ہیں اے ایمان تینو رکھنا پہے گا میرے کول وقت نہیں ورنہ میں دلیلہ دے پہاڑ کٹے کر لا سواری کوئی او بیٹے او پتر بہ جا تو او لال سے درا لیا تو بھی بہت ہلے چاتی رکھو بھائی ویڑے اندر نبی دے غلام تے آندے نے پے تہاڈے وچوں کھلوے کوئی نہ نہیں تے آنا نہیں تھا جی میں ممبر تے بڑا سچ بولدا جے کوشش اگے پیچھے وی کرنا میں تے تواڈے پیار دا پکھا تواڈی محبت دا صرف اس واسطے پکھا کہ ہورے کدی مر جا تیرے ہاتھیں جٹ جان بیڑا پار دواری اگے ڈوری تین بندے حضور نو ملے گا لمے کاددا ایک درمیانے کاددا ایک اس تو چھوٹے کاددا بڑا عجیب ڈیزائن ہے لما ذرا چھوٹا ذرا چھوٹا اجرا ذرا چھوٹا ہے اے اتا ہی چھوٹا نہیں دواری کولو لنگی ہوتی نہیں آگا ہو گیا آندے نے جبریل جانا لیا رک جا لو بھائی او جڑا لمے قد دا جے او اگے آیا تے پتہ کی آندا او براق دے بین آلیا چلے او تیرا سلام علیکہ یا اول خدا دی قسمے میں نے یہ لگ دے براقوں اتر دینے پہ اے لمحے کا دالے میں سلام کیتی جے کیڑی سلام کیتی ہے السلام علیکہ یا اول جبریل کون جنہیں جنہیں گل ہوئی ہوئے میں سنا رہا کون ہے جبریل عرض کی تھی سلام دا جواب دیو فرمایا وعلیکم السلام جبریل کون ہے انہوں نے کہا تھا بندہ آواز دیا انہیں جفا مار لیا حضور نو تے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نو آندا ہے میں نو پہچانیا نہیں ہوں میں تیرا دادا سید ہوں میں آئی برائی دوسرا بندہ جڑا ذرا کی چھوٹے قد ہے یہ منہ تو ماتا کے داغ جی لال سوا رنگ موتیاں موتیاں تے غصے والیاں اکھاں کتا سوٹ پائے ہے تے قد اس سے چھوٹا یہ اگا ہویا تے یہ پتہ کی چند ہے السلام علیکہ یا آخر او کی آندے نے شاباش اول اینا کی کیا ہے یعنی الگ بھی تو یہ بھی تو میرے کل ٹائم نہیں میں تشریح کرا میں نو بڑا افسوس ہے
جبریل یہ کون ہے؟ سلام کا جواب دے دیو. فرمایا وعلیکم السلام. انہیں جب آباد بول کے جبریل نے بول دا اگلا آتا ہی ہے اے اللہ بندا دا نے نیو بچانے انا ہویا والا قاتا تینا موسی تیسرا بندہ کی ہویا جی یہ پتلا جا کر دے تکھی جی نک دے سفید رنگ ہے سر تے ٹوپی کوئی نہیں والاں دی مانگ نکلی ہوئی ہے موڑیا موڑیا تک وال نے گردن اینجے جی میں سرا ہی شیشا ہے بڑی خوبصورت گردن چٹا رنگ وال جو مانگ نکلی ہوئی وال اینے کو سنہرے نے جی میں سونے دیا تارا ایک چٹی چدر نے اسے لئی ہے السلام عليك يا حاجر جبريل کون ہے انہیں جب پھنسا لیا جواب یا میں کون قال انی عبد اللہ میں مریم دا پتر ہوں کدوں تیری انتظار ہے بڑی تیری ابلیس کی جی آیا بڑے تیرے مشکور آ تیا جی آیا ایک مقام آیا بڑا اچا جا مقام بڑی اچھی لمی تکی پاری جبریل امین میں سونے ایتھے رک دو رکت نفل ادا کر نفل پڑے جبریل اکلی تھا ہے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک تور پہاڑ ہے سواری پھر توری
مکائیے دل تیار نو انگل تے لپیٹیے اس ٹھاپا مار دے سمندر نو کوزے وچ بند کریے سفر مکدا چلا گیا مکدا چلا گیا بیت المقدس نزدیک آ گئی کیونکہ میرا پروگرام ہے اج تانوں اتے کھڑنا ہے پھر ذرا جنت دی سیر بھی کرنی ہے پھر انشاءاللہ آ جاؤں گے واپس جا رہندے نہیں جو میں نے میں ٹائم نہیں ملتا میں تو میں اپنی زندگی مکا دیا میں تینو نبی سنا ہی جانا انسان جس آدمی نماز سیدھی نہیں آتی آتا ہے اج پیڈا لیا نے اج جا نہیں مکنا اج میں مر جانا اج میں کوئی نہیں لینا اتنے آیا کر تو نبی کا عشق لا کے آیا کر جتنے بڑے کر دے جمعہ پڑھ اج 10 منٹ تو